محمد وعلى آله وصحبه سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللہ اس پروگرام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے یا مولا. آج تیرے بندے اور بندیوں نے سچے دل سے اللہ حضور کے دربار میں معافی مانگی تو معاف کر دے, اور جو آج جتنی زندگی قرآن کے خلاف گزری اللہ معاف فرما دے, اب ساری زندگی نبی کے طریقوں کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرما. بے اولادوں کو اولاد دے دے, اولاد والوں کی اولاد کو نیک بنا, جتنے تیرے محبوب کے امتی بیمار ہے صحت عطا فرما. بھائی فیصل کے والد سمیت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک اس نے کلمہ پڑھنے والے دنیا سروست میں تمام کی مغفرت فرما دے. یا اللہ جن کی اولاد کی کبھی اور نیک بنا دے, اللہ جن کے گھر والوں کا روزگار کوئی بھی روزگار عطا فرما دے. روزگار ہے برکت کی اللہ برکت عطا فرما دے. کرائے کہ اللہ جن کے مکان انہیں بڑے مکان عطا فرما دے. جو لوگوں کی دکانوں پہ ملازم ہے اللہ نے بڑا اچھا عزت حلال روزگار نصیب فرما دے. جو بچیاں جوان ہیں اللہ انہیں عزت والے رشتے عطا فرما دے. جن کی شادیاں ہو گئی اور گھر میں کھٹپٹ ہے الہ الا اللہ یہ بھی ان کو محبت عطا فرما دے. جس کے سسرال والے اسے اچھا نہیں سمجھتے اللہ اسے سسرال والوں کے دل میں اس کی محبت ڈال, اسے بھی اللہ بابا آپ سمجھ کے خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. ان کی والدہ بہت اروا کی عمر میں اللہ برکت عطا فرما, اسے سلامتی والی زندگی دے. بھائی فیصل کے کاروبار میں اللہ برکت عطا فرما اور اپنے رستے میں خرچ کرنے کی توفیق عطا. اللہ جتنی یہاں ضرورت مند عورتیں اور لیاقت مند مرد آئے ہیں اللہ سب کو اپنے خزانوں سے نواز دے. ہمارے چائے سے خالی صاحب آئے, ان کو سر کی تکلیف ہے اللہ تو اپنے خزانوں سے ختم فرما دے. اللہ بھروئی کی اللہ ساری پریشانیاں ختم فرما دے. ان کے وشیرہ کو اسے کل عطا فرما دے. اللہ اس مسجد اس مدرسے میں بھروئی مدرسے میں یا اللہ نبی کے مہمان ہی آئے بیٹھے ہیں, اللہ کریم ان کے حافظے کو اور تقوی ترقی عطا فرما دے. اللہ نے قرآن کا عالم عامل بنا دیا, قرآن پاک کے یاد کروا دی. دور دراز سے مرغ دراز سے جو آئے ہیں اللہ آنے جانے میں ہر دکھ تکلیف سے سفر سے اللہ محفوظ فرما, ہماری دعاؤں کو قبول فرما. بھائی فیصل کی اولاد میں اللہ برکت عطا فرما, نیک بنا صالح بنا, گھر کے اندر برکت عطا فرما, ہر سال حج عمرے کی سب کو سعادت عطا فرما, موت کی بات کی نصیب فرما, زندگی نبی کے طریقوں والی عطا فرما. وصلی اللہ علی رسول اللہ.